بکھرے ہوئے تھے, کوئی ایک مرکزی طاقت تھی تو مقابلہ اور کیا کرتے, تو کوئی عسکری یا سیاسی تو ان کی طرف سے حملہ نہیں ہوا, ان کی طرف سے سازشی حملہ ہوا. مجھے یاد آتا ہے, آپ کو بھی معلوم ہوگا, وہ ٹروجن ہارس, ٹرائے اور اسپارٹا کی جب جنگ ہوئی ہے, تو جب ایک بڑا جرنیل مارا گیا ہے گریک, تو ایک دوسرے شخص نے کہا گریک نے, سو دس از دی اینڈ آف گریک بریوری بٹ ناٹ آف ٹریچری, بہادری کا تو آج خاتمہ ہو گیا, فلانا سردار ہمارا سب سے بڑا مارا گیا, لیکن ہماری جو سازشی صلاحیتیں ہیں وہ تو ختم ہوئی. پھر وہ بنایا گھوڑا, انہوں نے تصویر بھی ملی نہ, تو یہودی ٹریکنگ جو ہے وہ برسر کار آئی. یہ ہے اصل میں ہم سے بات سمجھنے کو. عبداللہ ابن سبا ایک یہودی یمن کا, اسلام کا لبادہ اوڑا اندر آ گیا, اب دیکھا چاروں طرف کیا حالات ہیں, ایک تو سطح ہے, سطح زیر سطح کے کیا کچھ ہے, جیسے آپ کہتے ہیں کہ آپ کا کانشیس مائنڈ, ایک سب کانشیس مائنڈ ہے, ایک حالات ہیں اوپر سے نظر آ رہے ہیں, نشیب ہے تھوڑا, نیچے کیا ہے. اس نے دیکھا کہ ایک تو قبائلی اصلیت ابھی مسلمانوں میں ختم نہیں ہوئی ہے, قریش, بنو نجا, بنو ہاشم, چشمہ پرانی ہے اس کے اندر کہیں نہ کہیں موجود ہے. اور یہ دیکھیے اتفاق کہ پہلے دونوں خلیفہ نہ کرشی تھے, نہ بنو امیہ میں سے, کرشی تو تھے نہ بنو امیہ میں سے, نہ بنو ہاشم میں سے, ابو بکر بنو تیم میں سے, عمر بنو علی میں سے, اب حضرت عثمان تھے یہ بنو امیہ میں سے تھے. اب اسے موقع ملا بنو ہاشم کی عصبیت کو جگا دیتا, یہ کون آ گیا بنو امیہ کا آدمی, یہ کیسے ہو گیا بنو ہاشم, خلافت ہزار امر روز سے علی, یہ سب, یا ابو بکر بھی غاصب, عمر بھی غاصب, عثمان بھی غاصب, اس انتہا تک گیا وہ کہ علی تو خدا کا اوتار ہے, خدا ہے. ایک طرف توحید میں سجائی تھی زر لگائی, اور دوسری طرف یہ کہ یہ ایک اصلیت, اور تیسری طرف ایک ماسٹر مائنڈ کی طرح انہوں نے پروپیگنڈا کی مہم چلائی, جو حضرت عثمان اور ان کے جو عاملین تھے ان کے خلاف کردار کشی کی مہم. اور دیکھیے جو انتہائی ذہانت جینیس تو ہے یہ, اس میں تو کچھ شک ہی نہیں, کتنے بڑے بڑے سائنسدان انہوں نے پیدا کیے ہیں, بڑے بڑے فلسفی انہوں نے پیدا کیے, ذہین قوم تو ہے, اللہ نے بھی کچھ دیکھ کر ہی آخر انہیں چنا تھا, کبھی عالمی, تو وہ جو ان کا جینیس ہے, ایون جینیس, وہ بروئے کار رہا کہ مدینے کے اندر تو یہاں کہانیاں بیان کرو, یہ معاویہ کیا کر رہا ہے وہاں پر, اس نے کیا کیا ہے, اس نے دولت لوٹی ہے, اس نے یہ کیا ہے, اور وہ مصر کا گورنر کیا کر رہا ہے, عمر بن العاص اور فلاں کا کیا کر رہا ہے, عمر بن سعد, ان سب کے خلاف مقدمہ ہو رہا ہے, اور وہاں ہوگا ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا, اور حضرت عثمان کے خلاف پروپیگنڈا. یہ تو اقربہ پروری ہو رہی ہے, یہ جو ہے بیت المال کو ذاتی خزانہ بنا لیا گیا ہے, رشتے داروں کو بڑے بڑے حاکم بنا لیا گیا ہے, وغیرہ وغیرہ. اب اس کا توڑ کیسے ہو, نہ مینز آف کمیونیکیشن ہے, اطلاع بھی شام سے مدینے تک آئے تو دو ہفتے لگ جائیں شاید, مصر سے آئے تو اتنا وقت لگ جائے, اور کوئی ایسا معاملہ تھا نہیں یہاں پر, لہذا یہ طوفان ہوتا ہے. اور یہاں وہ فتنۃ الکبریٰ قائم ہوا, جسے کہ ایک بڑی کتاب ہے یہ الفتنۃ الکبریٰ, عظیم ترین فتنہ تاریخ انسان میں. لوگ کھڑے ہو گئے حضرت عثمان سے کہ تم استعفیٰ دو, چھوڑو کرا دو. حضرت عثمان نے کہا کیسے, کیا مجھے یہ کیا تم نے, یہ کیا تم نے, یہ کیا, سب کا جواب دے رہے, وہ کہتے نہیں کیا, تم جھوٹ بول رہے. حضرت علی مسجد میں آ گئے, کیونکہ حضرت عثمان کو انہوں نے قید کر لیا تھا گھر کے اندر, حضرت علی مسجد میں, حضرت عثمان نہیں آ سکتے تھے مسجد نبوی کے اندر. انہوں نے ایک ایک اعتراض کا جواب دیا حضرت عثمان کی طرف سے, جھوٹ کر رہے, غلط کہہ رہے.
لیکن وہ کوئی ماننے والے تو نہیں تھے جسے فتنہ ہی برپا کرنا. نتیجہ کیا نکلا؟ حضرت عثمان اڑے ہوئے ہیں. یہ بہت بات بڑی اہم بات ہے کہ جب تک یہ مجھے قتل نہ کر دے میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا کہ ان کے خلاف جنگ کرو. اسی کے کلمہ گو ہیں, میں کیا کروں؟ ان کا سارا میرے خلاف ہے نا, اسلام کے خلاف تو انہوں نے کوئی بات کہی نہیں, تو میں کیسے ان کے خلاف کوئی, اپنی جان بچانے کے لیے اور میں جو کلمہ گو مسلمان ہیں ان کی خورے نہیں کروں گی, نہ کلاؤ. حضرت معاویہ شام سے پے بپے خطوط بھیج رہے ہیں, آپ ہمیں اجازت دیجیے, ہم آ کر ان کا کلا خما کر دیں, چند ہزار یہ بلوائی ہے. عمرو بن العاص مصر سے کہہ رہے ہیں, خود مدینے میں بیٹھے حضرت علی کہہ رہے ہیں, حضرت طلحہ کہہ رہے ہیں, حضرت زبیر کہہ رہے ہیں, اشرہ مبشرہ مجھے تین, آپ اجازت دیجیے ہم ان کا ختم کریں. اب یہ ایک بڑا سا حوال ہے کوشچن, ایک کوشچن سائز آف انٹرپریٹیشن, لیکن یہ کہ اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, وہی میرا کتاب کا مظلوم شہید مظلوم اس کا مطالعہ ہے. بہرحال حضرت عثمان شہید رضی اللہ تعالیٰ, جبکہ دروازے پر حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما پہرے دار کے طور پر کھڑے, حضرت علی نے دروازے پر اپنے دونوں بیٹوں کو کھڑا کر دیا تاکہ پہلے انہیں کو قتل کرے تو اندر جائے. وہ پچھواڑے سے آئے ہیں دوسرے مکان کے اوپر سے چھت میں جھوٹ اور انہوں نے, یہ وہ فتنہ ہے جو یوں سمجھیے یہ پس منظر ہے واقعہ کربلا اور حضرت حسین کی شخصیت اور یزید کی شخصیت جو ہے اس کے پس منظر میں. اس کے بعد ایک بہت اچھی بات یہ ہوئی, یہی خوارج پھر میں نے آپ کو بتایا تھا, وہ بنو تمیم کے قبائل جو حضرت معاویہ کے خلاف تو حضرت علی کی جنگ میں تھے, فوج میں تھے, بعد میں وہ ان سے علیحدہ ہو گئے, ناراض ہوئے اور انہی میں سے ایک حضرت علی کو شہید کر دیا, چوتھے خلیفہ یہی لوگ تھے. لیکن بہت اچھی بات یہ ہوئی کہ حضرت حسن نے صلح کر لی امیر معاویہ سے, ان کے حق میں دس بردار ہو گئے, مسالت ہو گئے. حضور نے فرمایا بھی تھا میرا یہ بیٹا جو ہے یہ مسلمانوں کے دو گروہوں میں صلح کرائے گا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہت متحمل مزاج, بہت متحمل مزاج. اس کے بعد 20 سال گزرے ہیں, نوٹ کیجئے, امیر معاویہ کی خلافت کہیں, حکومت کہیں, امارت کہیں, ہم خلافت راستہ میں اس دور کو نہیں سمجھتے ہیں. خلافت راستہ یا حضرت علی پر ختم یا حضرت حسن پر ختم. 30 برس جو حدیث میں آئے وہ بنتے ہی تب ہے جبکہ حضرت حسن کے بھی 6 مہینے شامل کیے جاتے ہیں. امیر معاویہ کا دور جو ہے وہ خلافت راستہ میں, لیکن حکومت راستہ میں شامل ہے. امن ہی امن, سکون ہی سکون, چین ہی چین, کوئی اختلاف نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کوئی خونریزی نہیں. 20 برس باقی ہمارے جو خلفاء اربعہ کے ملا کر 30 برس بنتے ہیں, 4 کے بلکہ 5 کے, اور اس میں جو ہے وہ دوبارہ وہ جو قافلہ رک گیا تھا کہ فتوحات کا دائرہ, کیونکہ انٹرنل اسٹرائک, حضرت علی کا پورا دور تو باہمی خانہ جنگی کی نظر ہو گیا. Not a single inch of land was added to the Islamic territories. تو بھابھی جب ہو رہی, 1 لاکھ آدمی تو مر گئے ایک دوسرے کی تلواروں سے, اشرہ مبشرہ شہید ہو گئے دو, طلحہ اور زبیر. پھر حضرت علی کی شہادت پر معاملہ ختم ہوا, اس لیے پھر جو ہے شروع جو ہوا دوبارہ ہوتا ہے زیادہ پیما پھر کارواں ہمارا, وہ حضرت معاویہ کے دور میں. لیکن ظاہر بات ہے کہ اب اس کے اندر وہ بگڑ گئی, کیونکہ دور صحابہ میں تھی, اس نے یہ زخم بہت کاری تھا جس نے جو دلوں کو جو ہے مردہ کیا ہے, اور بہت سی چیزیں جو ہے وہ فسادات کی شکل کے اندر پیدا ہوئی ہیں, وہ اتنی آسانی سے ختم نہیں ہوتی. وہ ذوق جو تھی کہا وہ دور فاروقی اور دور عثمانی کا بھی ابتدائی دور جو ہے, حضرت عثمان کے 12 سال ہیں خلافت میں, جن میں سے کم از کم 8 برس تو بالکل اسی شان کے جیسے کہ حضرت عمر کی. آخری سالوں میں کتنا ہوا ہے اختلافات میں. بہرحال اس کے بعد یہ ہوا, ایک صحابہ میں سے ایک بزرگ شخصیت تھے مغیرہ ابن شعبہ,
انہوں نے حضرت امیر معاویہ